السلام ہاں اوراد فتحیہ کے بارے میں اوراد فتحیہ اصلی اوراد فتحیہ سون لوکو تھومت یاد یہ اوراد وظیف بس ونان یہ وظیف کی سون عقید کیا سون اگر کنشن اہل سنت وال جماعت چھکا تیل سے تس وچن کیا تس چھا اوراد شریف مطابق پن عقید موجود کن اگر تس اوراد شریف مطابق پن عقید سے تیل سے اہل سنت وال جماعت اور اگر چھن تس کن تیل چھن تس کیا تیل چھن اہل سنت وال جماعت مز تو گوڈنوک چیز چھ اوراد شریف کمچ کتاب چھ عقیدش کتاب اور تم پچھ دویمس نمبر پر کمچ کتاب وظیفن کتاب اور حضرت امیر کبیر میر سید علی حمدانی رحمۃ اللہ علیہ ژدہن شتن ولین نش روٹمت یہ وظیف اور پہ اکس کتاب مز کیا کورمت جمع اس لیے لکڑ وظیفہ کی اور امک ہر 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 سطر یہ قرآن تو حدیث ثبت کم سب قرآن تو کشیر مز یتس کالس اوراد زند روز کشیر مز رود خیر برکات کشیر مز رود کیا یتھے کشر سنی ترائے تو پتہ کشیر مز آئی وبال کشیر مز آئی کیا وبال اس لیے اوراد شریف یوتا اس پرانے بزرگ معمول اس سہ معمول برقرار تاون معمول چھ پھٹراون البتہ دون چیزوں چھ خیال تاون اکھ گو یان سون کشیر چھ پران امس چھ تیس کالس مزے اس کا ساری مس آواز سے رلاؤن کیا بے کر مائک زیٹ بے کر یہان بے کر کیا دین نہ یہ چیز چھ کی یہ گو پرن پان پان اور خاص طور پر گو پنن گرن پر کیا گو پرن پنن گرن بٹ پر اور مسجد مز اگر پریو حرج چھ کی لیکن بکس انسان گھس نا سان سر کیا وات تکلیف تو تمس گھس نقصان وات کی بہتر صورت چھ یہان یہ گھس پن کیا گرا مز مس بہت پن مثال اک مے کر گھر شروع بس شر بس گھر رٹان کوفتن پت بیس پر اورا شریف کیا بنان اس اورا تک بس سلطانی مخدومی سون مخدوم صبح دہ پھر پر اکو دہل بنا بیس کیا بنا کوفتن پت کم از کم کوفتن پت اگر پنہ گھر شروع کرو کان ڈسٹرب گھس نا کی کان پریشانی گھس نا کی اور بے ان خدا گواہ سانن گھر مز کیا خیر و برکت لیکن اس کیا گسان اس یہ کار تال سے تال رلاؤ تیس کال مزہ کیس کال مائک کھول تیس کال مزہ کیتس کال بہت بے کر بیاہ کت دم کت گھس اوراد شریف مس یار یہ گھس انسان صحیح پر کیا گھس پن سن پران لفظ سے غلط گسان کس علمس نش پریو گڑت سہ کرو الفاظ صحیح اور بیاہ کت گھس امک مانا تہ گھس پتہ لگن بہ کیا چھس یہ عقیدش کتاب مثلاً یل حضرت سلطان عارفین رحمۃ اللہ زمان میں فتن ووت حضرت سلطانن کیاز کو سلطان عارفین دوی پھر اورا شریف تکیاز فتنہ یل زبردست و فتنہ لکھ لگ عقید نش ڈالنے حضرت سلطان کور حکم دس کر دوی پھر پری اورات صبح تہ پری بے پری کار کوفتن پت کیاز پریو تک اس مچ عقید و بی صدیق و بی الفاروق و بی ذنورین و بی المرتضی ائمہ ہم چھ سین کیا اس لیے اورا شریف کریو نہ زندہ لیکن کت کرا کریو زندہ یت کنا علم ونو یعنی کہ پانی مطلب سان کریو یت کنا کہ دنیا تلون تھوت نہ دیو کن شنگن تو نہ دیو کن آرام کرن وچھ دون نفر لڑائی لڑائی کمن آ گو نہ پرن والے بے گو بڑ بلن والے یم بچیر سب کرت پڑھان تم چھ مسلے کا نیا کمن گمت نیا کمن گم خبر میں کتر میر کمن نہ پڑھن والے بے کمن بڑے یم سب کرت پڑھان پنن گھر تم چھ پریشانی کہین تین اس لیے نہ پڑھن ول کرن کیا پڑھن شروع اور پڑھن ول میں کرن بکس ڈسٹرب تھی وچھو جنگ کس چلان تھی کرو غور میں کت پہ جنگ کمن چلان صرف کمن نہ پڑھن والے بے کمن بڑ پڑھنے والے حالانکہ اصل کیا اس کرو تس کنا پڑھو اس بکس گھس نا بڑ پڑھن چھ منع یہ تھی بڑ پڑھن چھ منع بڑ پڑھن چھ جائے لیکن شرط کیا گھس آن بکس گھس نا کن قسم رکاوٹ تکلیف گھسیں گھر پریو تھی یا مسجد میں آس نہ کہیں موجود تس کر پریو کھان حرج پرج چھ لیکن مائک کھولنے اجازت اتھ تہ کی تمس